अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ सामीन, मैं उमर फ़ारूक आप लोगों को फ़हम इस्लाम के यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ सामीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे कुरान सीरीज़ का बाकायदा आगाज़ हो चुका है कि जिसमें हमने ये इरादा किया था कि हम कुरान मजीद के तर्जुमे को, लफ्ज़ी तर्जुमे को देखेंगे ताकि वो तमाम तलबा व तालबात या मुख्तलिफ़ ऐसे लोग कि जो आज तक कुरान मजीद का तर्जुमा नहीं पढ़ सके, उनके लिए आसानी हो और उन्हें ये समझ आ सके कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे क्या ख़िताब कर रही हैं। हम इसमें ज़्यादा तफसीली तफसीर की तरफ नहीं जाएंगे। मैं ये चाहूँगा कि हम लोग सिर्फ़ तर्जुमे को देखें, लेकिन साथ साथ जहाँ पर कहीं अहम वाक़यात होंगे तो हम उनकी निशानदही ज़रूर करेंगे। तो इसलिए मैं अपने सामीन से ये कहूँगा कि वो इन वीडियोस को बड़ी ध्यान से, बड़ी तवज्जो के साथ देखें ताकि हमारा ये शगफ़ पैदा हो सके कि हम ये जान सकें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे क्या कलाम कर रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि हमारी ये वीडियोस आप लोगों को बर वक्त मौसूल हों तो हमारा ये चैनल फ़हम इस्लाम अपना यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को ये वीडियोस बर वक्त रोज़ाना आपको पहुँच सकें। तो चलते हैं जी सामीन हम अपने लेक्चर की जानिब, तो जिसमें हम देखते हैं कि आज हमने सूरह बकरा को पढ़ना है। सूरह बकरा का आज हमने बाकायदा आगाज़ करना है। लेक्चर 1 में हमने सूरह फातिहा को देखा था। तो सूरह बकरा की जो फ़ज़ाइल हैं उनको हम देखेंगे। सबसे पहले तो ये है कि सूरह बकरा जो है इसका अरबी ज़ुबान में माना बकरा गाय को कहते हैं, चूँकि इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक जगह पर बनी इसराइल और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान जो गाय को लेकर एक मुकालमा है उसको ज़िक्र किया है, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने इसका नाम सूरह बकरा रखा है। इस सूरत की फ़ज़ाइल बहुत सारे हैं। एक तो ये कुरान मजीद की बहुत बड़ी सूरत है, सबसे बड़ी सूरत है। आयात इसकी 286 हैं, रुकू इसके 40 हैं। इसके अहम वाक़यात में जो अहम वाक़यात इस पूरी सूरह के अंदर ज़िक्र हुए हैं उसका ज़रा हम बहुत मुख्तसर सा जायज़ा ले लेते हैं। सबसे पहले गाय का वाक़या, फिर उसके बाद तख्लीक़ आदम यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश, उनकी जो तख्लीक़ है उसका वाक़या, फिर उसके बाद बनी इसराइल का तज़किरा है। बनी इसराइल कौन थे, इनके ऊपर नबी कौन से आए और ये किन किन इनामात और किन किन आजमाइशों में से गुज़रे, उन सब का तज़किरा है जो कि हम बर वक्त अपनी जब इसकी आयात आएंगी या इनकी तर्जुमा आएगा उस वक्त हम इसको देखेंगे। उसके बाद तहवील किबला यानी जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मुक़द्दस से मुँह फेर कर बैतुल्लाह की जानिब किबला उसको मुतय्यन किया, उसका वाक़या है। फिर रमज़ानुल मुबारक का तज़किरा है, शहर रमज़ान लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। और फिर उसके बाद हज का तज़किरा है। उसके बाद निकाह और तलाक़ के मामलात हैं। फिर उसके बाद जालूत और तालूत का ज़िक्र है। उसके बाद आयतुल कुर्सी इसमें मौजूद है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। और उसके बाद आयत मदायनत है। अब आयत मदायनत क्या है, ये जब हम इंशाअल्लाह यहाँ तक पहुँचेंगे तो हम इसके बारे में ज़रूर ज़िक्र करेंगे। तो ये सूरह बकरा के अंदर जो चीज़ें हैं, मज़ीद इसकी जो फ़ज़ाइल हैं वो भी अपनी जगह पर बरहक हैं। तो इंशाअल्लाह उसको डिटेल में पढ़ने के लिए हम डिस्क्रिप्शन में इंशाअल्लाह 2-3 तफसीर को रखेंगे ताकि आप उसको बाकायदा ख़ुद से पढ़ सकें, ख़ुद से स्टडी कर सकें और वैसे भी उन तफसीर को अपने मुताला में ज़रूर रखिएगा। तो हम चलते हैं तर्जुमे की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। तो मैंने पहले सबक में भी बताया कि अर्रहमान, इसके बारे में मुफस्सिरीन ने बताया कि यहाँ पर दोनों मरतबा जो रहम का लफ्ज़ आया है, एक पहला अर्रहमान का मतलब अल्लाह रब्बुल आलमीन की मजमूई रहमत है जो कि दुनिया और आखिरत दुनिया में तमाम लोगों पर है, यानी जिसमें कुफ़ार भी आ जाते हैं, जानवर भी आ जाते हैं। क्योंकि ये कुफ़ार अगर इस दुनिया में किसी भी तरह के रिज़्क उन तक पहुँच रहा है, वो खाना उनको नसीब हो रहा है, तो अल्लाह की रहमत के बगैर नहीं हो सकता। ऐसा नहीं है कि वो ये दावा करें कि हम तो तुम्हारे रब का इनकार भी करते हैं और फिर भी हम तुमसे ज़्यादा अच्छा खाते हैं, जैसा कि अल्लामा इकबाल ने भी एक जगह पर फरमाया। तो हम तफसील में नहीं जाएंगे, लेकिन अर्रहमान का मतलब इस दुनिया के अंदर जो अल्लाह की रहमत है। और अर्रहीम मुफस्सिरीन ने कहा कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की बिलखुसूस वो रहमत है जो अल्लाह आखिरत में मोमिनीन पर करेंगे। चलते हैं जी हम आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम।
اب اس کو پڑھیں گے بھی اسی انداز میں، الف لام میم، ان کو کہتے ہیں حروف مقطعات۔ حروف مقطعات ان حروف کو کہتے ہیں جو کہ کاٹ کاٹ کر الگ الگ کر کے پڑھے جاتے ہیں۔ اب ان کے پیچھے بھی ایک سٹوری ہے۔ اللہ رب العالمین ظاہر ہے اور وہ اس کائنات کا رب ہے، وہ لوگوں کی سائیکی کو جانتا ہے، لوگوں کی نفسیات کو سمجھتا ہے۔ تو جب مشرکین مکہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ الزام لگایا یا انہوں نے اپنی طرف سے یہ بات کی کہ یہ تو جانے کسی شخص سے پڑھ آتا ہے یا عربی زبان میں، یا یہ تو ہم بھی بنا سکتے ہیں، تو اللہ رب العالمین نے پھر اس موقع پر یہ کچھ حروف مقطعات نازل کیے جو کہ قرآن مجید میں مختلف مقامات پر ہیں۔ تو وہ اللہ رب العالمین نے پیش کیے کہ اگر تم لوگ بھی عربی جانتے ہو تو ایسا کرو، پھر تم بھی ان کی طرح کی چیز بنا لاؤ، تو جو کہ ایک ناممکن سی چیز ہے۔ اور پھر اس کے بعد ان کے بارے میں مفسرین نے کہا کہ ان کے جب ترجمہ کر رہے ہوں تو پھر آپ نے اپنی طرف سے اندازے نہیں لگانے، بلکہ اس کے بارے میں ترجمہ کرتے ہوئے تمام جو مترجم ہیں، تمام مفسر ہیں، انہوں نے یہی لکھا کہ اس کے معنی جو ہے وہ اللہ رب العالمین زیادہ بہتر جانتے ہیں، اللہ اعلم۔ الف لام میم، حروف مقطعات۔ ذالکہ کا جو اصل معنی ہے وہ کا ہوتا ہے، ذالک الکتاب، لیکن ہم چونکہ ترجمہ پڑھ رہے ہیں تو اس میں ہم گرامر کے اصولوں میں نہیں جائیں گے، لیکن یہاں پر اس کو یہ کتاب بھی کہہ سکتے ہیں، وہ کتاب بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن معروف ترجمہ وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ذالک الکتاب، یہ کتاب، لا ریبہ، نہیں ہے کوئی شک، فیہ، اس میں، ہدن، ہدایت ہے، للمتقین، متقین کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے۔ یہ کتاب نہیں ہے کوئی شک، اس میں ہدن، ہدایت ہے، للمتقین، متقین کے لیے، تقوی والوں کے لیے، ڈرنے والوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے۔ الذین، وہ لوگ، یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں، بالغیبی، غیب کے ساتھ۔ اب یہ متقین کی خصوصیات بیان کی جا رہی ہیں۔ الذین، وہ لوگ، یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بالغیبی، غیب کے ساتھ، ویقیمون الصلاۃ، اور وہ قائم کرتے ہیں نماز، ومما، اور اس میں سے جو، رزقناہم، ہم نے ان کو رزق دیا، ینفقون، وہ خرچ کرتے ہیں۔ تین نشانی آ گئی، تین خصوصیات آ گئی، تفسیر ہم انشاءاللہ بعد میں کرتے ہیں۔ والذین، اور وہ لوگ، یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں، بما، اس کے ساتھ، انزل، جو نازل کی گئی، الیک، تیری طرف، وما، اور جو، انزل، نازل کی گئی، من قبل کا، تجھ سے پہلوں کی طرف، وبالآخرتی، اور آخرت کے ساتھ، ہم، وہ، یوقنون، یقین رکھتے ہیں۔ ہم جو ہے یہ صیغہ ہے، اس کو یہ بولا جاتا ہے غائب کے لیے، جب غائب بہت زیادہ لوگ ہوں، جمع ہوں تو ان کے لیے، اور اگر ایک ہو تو ہوا غائب، اگر دو ہوں تو ہما، اور اگر تین یا تین سے زائد ہوں، جس کو کہ عربی زبان میں جمع کہا جاتا ہے، تو ہم بولا جاتا ہے۔ وبالآخرتی، اور آخرت کے ساتھ، ہم، وہ، یوقنون، یقین رکھتے ہیں۔ متقین کی نشانیاں اللہ نے بیان کی کہ جن کے اندر یہ نشانیاں پائی جائیں گی، اس کا مطلب ہے کہ ان کے لیے یہ قرآن مجید ہدایت ہے۔ تو وہ کون لوگ ہیں؟ ایمان بالغیب رکھتے ہیں۔ ایمان بالغیب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین پر اس انداز سے ایمان رکھنا کہ اس کے جو بھی فرامین ہیں اس نے کہہ دیا، بس میں دیکھوں نہ دیکھوں میرا یقین ہے۔ ہم موسیٰ کی قوم کی طرح نہیں، یا مشرکین مکہ کی طرح نہیں کہ ان کو کہیں کہ اپنا رب لا کے دکھائے، یا جو تم بات کہہ رہے ہو، جو باتیں تم کہہ رہے ہو، ان باتوں کو ہمارے سامنے، ہماری آنکھوں کے سامنے کر کے دکھائیں۔ ایسا نہیں ہے۔ مومنین کون ہوتے ہیں؟ ایمان بالغیب رکھتے ہیں۔ اب ایک چیز سمجھنے والی یہ ہے کہ ہم لوگ جو مسلمان ہیں وہ قرآن مجید کو سمجھتے ہی نہیں ہیں، یعنی اس کے ترجمہ ہم میں سے تقریباً اگر میں غلط نہ ہوں تو 60 چھوڑیں، ہم، میرا خیال ہے کہ ہم 80% جو مسلمان ہیں ان کو قرآن مجید کے ترجمے کا نہیں پتہ۔ اب جب قرآن مجید کے ترجمے کا نہیں پتہ تو انہیں یہ نہیں پتہ کہ اللہ رب العالمین ہم سے کیا کہہ رہے ہیں۔ جب وہ اللہ رب العالمین کے فرمان کا نہیں پتہ، احکامات کا نہیں پتہ، نواہی کا نہیں پتہ، تو ہم کس طریقے سے ایمان بالغیب رکھ سکتے ہیں؟ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور وہ قائم کرتے ہیں نماز کو، نماز انتہائی اہم رکن اسلام کا۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور وہ انفاق فی سبیل اللہ، یعنی اللہ رب العالمین کی راہ میں وہ خرچ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر بڑی پتے کی بات اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی کہ وہ خرچ کرتے ہیں جو ہم نے ان کو دیا ہے، یعنی خرچ کرتے ہوئے تھوڑی سی بھی بات تمہارے ذہن میں یہ نہ آئے کہ میں پتہ نہیں کون سا مارکا مار رہا ہوں، نہیں،
کون سا مارکا مار رہے ہو؟ یہ ایسے ہی بات ہے کہ ایک باپ نے اپنے بیٹے کو کوئی پیسے دیے اور وہ بیٹا دوبارہ اپنے ہی باپ پر خرچ کر کے کہ میں نے تمہارے اوپر پیسے لگائے ہیں. تو یہ تو بڑی دنیاوی حوالے سے انتہائی حقیر سی مثال ہے. اللہ رب العالمین ان تمام چیزوں سے مبرہ ہے. تو وہ کہتا ہے میرے راستے میں اگر یہ خرچ کرتی ہیں تو مال کس کا دیا ہوا ہے؟ یہ مال بھی میرا ہی دیا ہوا ہے. جو میں نے مثال بیان کی اس میں تو مال اس میں بھی اللہ نے ہی دیا ہے. تو یعنی انسان کسی سے مال لے کر کسی کے اوپر خرچ کر کے احسان کرے تو یہ اس کو زیب نہیں دیتا. تو متقین کیا ہے؟ وہ اللہ کی راہ میں اللہ کا دیا ہوا مال اسی کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، یعنی وہ اللہ سے مال لینے کے بعد پھر کسی اور کے اوپر بھی خرچ نہیں کرتے. والذین یؤمنون، اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں بما انزل الیک، جو نازل کی گئی تیری طرف. اب یہاں بڑی اہم بات ہے مسلمانوں کو سمجھنے کی. آج تک جتنے بھی کرسچنز، عیسائی، بہت سارے وہ یہ سمجھتے ہیں، ان کے ذہن میں، جو کہ بہت سارے لوگوں سے کبھی کبھار اگر بات کرنے کا موقع ملے تو ان کو یہ لگتا ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ ہمارے نبی کی توقیر نہیں کرتے، تعظیم نہیں کرتے. ہمارا قرآن مجید جو ہے اللہ رب العالمین کی یہ الہامی کتاب، یہ تو اس بات کے بارے میں بیان کرتی ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، کہ یہ جتنے بھی رسول ہیں ان میں سے ہم نے ایک دوسرے پر فضیلت دی ہے. لوگوں کو کہا تم نے اس کے بارے میں کوئی فیصلہ صادر نہیں کرنا. مومن کا کام کیا ہے؟ اگر وہ جنت میں جانا چاہتا ہے، اگر وہ اللہ رب العالمین کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی کتابوں کو بھی مانے گا، اور وما انزل من قبلک، اور جو ان سے پہلے نازل کی گئی ہیں ان کتابوں کو بھی مانے گا. ظاہر اگر ان کتابوں کو مانے گا تو ان جن پر وہ کتابیں نازل کی گئی ہیں ان انبیاء کو بھی ماننا اس کے لیے اس کی ذمہ داری ہے، اس کے اوپر لازم ہے. اور اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو یقیناً اس کے لیے اللہ کے ہاں کوئی حصہ نہیں ہے. تو نبی سارے کے سارے انبیاء کی دعوت تو ایک تھی. اب شریعت ہمارے لیے مختلف جگہوں پر جب احکامات بدلتی ہے تو ہم چونکہ ایمان بالغیب رکھنے والے ہیں، آج اس نے ہمیں کہا کہ اب سے تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرما برداری کرنی ہے، لہٰذا ہم اس کی اس نے کہا تم نے اس کے بعد کسی کی فرما برداری نہیں کرنی، صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا دیا، ہم نے اس کے اوپر من یقین کر لیا. اس کے اوپر کسی بھی طرح کا سوال اٹھانا، اس کے اوپر کسی بھی طرح کے شکوک و شبہات پیدا کرنا، یہ انسان کے ایمان کو خطرے میں ڈالتا ہے، اس کے ایمان کی کمی کا باعث بنتا ہے، اور یقیناً یہ چیز انسان کا ایمان لے اٹھتی ہے. وبالآخرۃ ھم یوقنون، اور وہ آخرت کے ساتھ یقین رکھتے ہیں، یعنی آخرت پر یقین رکھتے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے متقین کی نشانیاں بیان کی ہیں. ہم آگے چلتے ہیں. اولئک، وہی لوگ، علی ھدی من ربہم، علی پر، ھدی ہدایت، من ربہم ان کے رب کی طرف سے. یہ جن لوگوں کی نشانیاں بیان کی گئی ہیں یہ لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں. یعنی اللہ نے کہا تھا نا ھدی للمتقین، متقین کے لیے ہدایت ہے. پھر فرمایا کہ متقین کون ہوتے ہیں، ان کی نشانیاں بیان کر دی. پھر فرمایا کہ یہ لوگ ان اپنے رب کی طرف سے کیا ہیں، ہدایت پر ہیں. اولئک، وہی لوگ، علی ھدی ہدایت پر ہیں، من ربہم ان کے رب کی طرف سے. واولئک، اور وہی لوگ، ھم المفلحون، وہ فلاح پانے والے. اب مفلحون یہ جمع کا صیغہ ہے، تو یہ سارے کے سارے مومنین کے بارے میں بات کی. اچھا ایک بات یہاں پر یاد رکھے گا کہ مومنین سے متعلق اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ فلاح پانے والے ہیں. یعنی کوئی انسان کتنے ہی اچھے کام کیوں نہ کر لے، دنیا میں ایک انسان ہے وہ بہت اچھے کام کر لیتا ہے، وہ انسان اس طرح سے ہوتا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ مذہب انسانیت کے لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید اس سے بہتر انسان اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، لیکن اگر وہ مومن نہیں ہے تو وہ فلاح پر نہیں. تو اگر آخرت کی فلاح یا اللہ رب العالمین کی طرف سے جو فلاح ہے اس پر چلنا ہے تو اس کے لیے بھائی مومن تو ہونا پڑے گا. اور یہ تمام کے تمام علماء، تمام کے تمام مفسرین اس بات پر متفق ہیں، تو اس کے لیے مومن ہونا ضروری ہے. تو اس لیے ہم اپنے لوگوں کو جو کہ ایک فتنہ پھیلایا جا رہا ہے اس بات کی طرف لوگوں کے ذہنوں کو راغب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھئی سارے کے سارے مذاہب کو چھوڑیں اور صرف اپنا مذہب انسانیت بنائیں. اس بات سے، اس فتنے سے ذرا اپنے آپ کو بچائیں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں. الحمدللہ ہمیں اللہ رب العالمین نے ہمارے جو ایمان کی مضبوطی کے لیے جو چیزیں بتائی ہیں وہ انسانیت کے لیے بہتر ہیں. ان الذین، بے شک وہ لوگ، کافروا جنہوں نے کفر کیا، سواء برابر ہے، علیہم ان پر، انذرتہم کہ تم ان کو ڈراؤ، ام یا
लम तुनजिरहुम, ना तुम उनको डराओ, लम तुनजिरहुम, लम ना, तुनजिर तुम डराओ, हुम उनको, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाए। बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, बराबर है उन पर कि तुम उनको डराओ या ना तुम उनको डराओ, वो ईमान नहीं लाएंगे। यानी उनको फ़र्क ही नहीं पड़ता कि वो तुम उनको डरा रहे हो, तुम उनको जहन्नुम की बातें बता रहे हो। जैसे कि हमें इसके बारे में तो प्रैक्टिकली चीज़ें नज़र आ गई। यानी हम अगर कुरान को पढ़ते हैं तो हमें नज़र आता है कि मुशरिकीन को जब अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि तुम पर अजाब आएगा, तो कहते हैं कि भाई लाओ वो पत्थरों का अजाब हम पर लाओ, दुआ करो मोहम्मद हमारे ऊपर पत्थरों का अजाब आए। इसी तरह मुख्तलिफ अक़वाम अम्बिया को चैलेंज देती रही हैं कि भाई हमारे ऊपर जल्दी जल्दी से अजाब लाओ ताकि हम तो देखें कि तुम्हारे अजाब में किस कदर सदाकत है जो तुमने अपने अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहकर हमारे ऊपर भिजवाना है। तो वो उनको फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और बदकिस्मती के साथ अगर आज हम अपने इस माशरे में देख लें तो हमारी हरकत, हमारी सकनात, हमारे काम वो इस बात के ऊपर अमली जो है वो एक दलील नज़र आते हैं कि हम लोगों के लिए भी यूँ महसूस होता है। देखिए एक और बात समझिएगा दरमियान में, मैं तफसीर की तरफ नहीं जाना चाह रहा, लेकिन ये आयात ऐसी हैं कि जिनके मुतालिक बताना भी ज़रूरी है। मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि मुख्तसर रखूँ ताकि आप लोग तर्जुमे को ज़्यादा से ज़्यादा समझ सकें। यह बात एक समझिएगा कि हमें हमारे सामने कुरान मजीद पढ़ा जा रहा हो और हम उसके तराजुम से आगाही ना रखती हों तो हमें नहीं पता चलेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहाँ पर खुशखबरी बयान कर रहे हैं और कहाँ पर डरा रहे हैं। तो मोमिनों की हालत एक जगह पर अल्लाह ने फरमाई कि इज़ा तुलियत अलैहिमुल कुरान, जब उन पर कुरान पढ़ा जाता है, इसका मतलब है जब वो समझ लेते, तो कुरान पढ़ा जाता है वो समझ लेते हैं। समझते हैं तो क्या होता है, वाजिलत अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर कपकपी तारी हो जाती है, उनके दिल डर जाते हैं। तो इसलिए काफिरों के चूँकि दिल डर नहीं सकते, इसलिए उनके ऊपर डराना ना डराना उनको किसी तरह भी उनके लिए सूदमंद साबित नहीं होता। इसीलिए अल्लाह ने आगे फरमाया कि क्यों नहीं वो डरते, ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, ख़तम मोहर लगा दी है अल्लाह ने अला क़ुलूबिहिम उनके दिलों पर, व अला समइहिम और उनके कानों पर। ठीक है, अल्लाह ने उनकी समातों पर। अच्छा यहाँ पर मैं तर्जुमा वो कर दूँ, ये मैंने तर्जुमा वो किया जो मारूफ है, लेकिन अब मैं आपको बताऊँ ख़तम अल्लाह ने मोहर लगा दी अला उनके दिलों पर, व अला समइहिम और उनकी समातों पर। अब कान तो एक आला है सुनने का, कान उतर जाए सुनाई तो देगा ना। ज़रूरी नहीं है कि कुरान हो तो सुनाई, कान जो है वो आपके लगा हो तो ऐसा नहीं है कि आपकी समात का रहना गारंटी है। वैसा भी हमने देखा है कि कान साथ मौजूद होते हैं लेकिन समात नहीं होती। तो समात की बात अल्लाह कह रहे हैं कि उनकी समात है, और ये वो समात है जो हक़ को सुनने वाली है। यानी इनको हक़ और बातिल में पहचान ही नहीं हो पाती। लिहाजा ये क्यों होता है, क्योंकि अल्लाह ने मोहर लगाई है। व अला अबसारिहिम और उनकी आँखों पर, उनकी आँखों पर, या हम कहेंगे व अला अबसारिहिम और उनकी बसारत पर, उनके देखने की हिस्स पर गिशावतुन पर्दा है, वलहुम और उनके लिए अजाबुन अजाब है, अजीमुन बड़ा। अजीम का तर्जुमा क्या होता है, बड़ा। और एक और लफ्ज़ अल्लाह ने इस्तेमाल किया होता है अलीम, अलिफ लाम ही और मीम, उसका मतलब होता है दर्दनाक। तो इंशाअल्लाह मुख्तलिफ़ जगहों पर मैं कोशिश करूँगा कि कुरान मजीद के अंदर जो इस्तेमाल होने वाले बहुत सारे अल्फाज हैं उनको आप लोगों तक भी पहुँचाएँ, ताकि कुछ अहम जो अल्फाज हैं उनका तर्जुमा तो आपको आसानी से याद हो जाए। तो उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, वही लोग अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं, व उलाइका और वही लोग हुमुल मुफलिहून फलाह पर हैं, कामयाबी पाने वाले हैं। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग काफरू जिन्होंने कुफ्र किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर, अअन्ज़रतहुम ये कि तुम उनको डराओ, अम लम तुनज़िरहुम और ये कि ना तुम उनको डराओ, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तम अल्लाह ने मोहर लगा दी अला क़ुलूबिहिम उनके दिलों पर, व अला समइहिम और उनकी समातों पर या उनकी सुनने की हिस्स पर, व अला अबसारिहिम और उनकी आँखों पर और उनकी देखने की हिस्स पर, गिशावतुन पर्दा है, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ीम दर्दनाक, उनके लिए वलहुम अज़ाबुन अज़ीम और उनके लिए अज़ाब है बहुत बड़ा। तो ये हमने आज सूरह बकरा का पहला रुकू पढ़ा है, जिसमें 7 आयत जो हैं वो आज हमने पढ़ी हैं। हम इंशाअल्लाह रोज़ाना कोशिश करेंगे कि एक एक रुकू पढ़ें, फिर आहिस्ता आहिस्ता अपना ये जो दो चीज़ें हैं अपनी आयत हैं इनको बढ़ा लेंगे ताकि हमारे लिए
ہم اس کو جلد از جلد اس کو کور کر سکیں، لے کے چل سکیں۔ تو آگے ہم دیکھتے ہیں جی سبق کے اہم نکات کو ایک مرتبہ دیکھ لیں 1 منٹ میں۔ ویسے میں نے کافی تفسیر جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ ذکر کی ہے۔ کتاب کی صداقت اور حقانیت، یعنی اس میں اللہ رب العالمین نے کتاب کی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، تو کتاب کے بارے میں بتایا کہ جو کتاب تم پڑھ رہے ہو ٹینشن اس لیے نہیں لینی کہ پوری کتاب، یہ نہیں ہے کہ تم پوری کتاب پڑھ لو۔ ہم دیکھیں نا جو کتاب کو پڑھنے والے جو قارئین ہوتے ہیں، جن کو شوق ہوتا ہے، وہ کتاب وہ پڑھتے ہیں جو مستند ہوتی ہے۔ وہ ایرے گہرے کوئی بھی لٹریچر کوئی چیز اٹھا کے اس لیے نہیں پڑھتے، ان کو پتہ ہوتا کہ یار ایسے خام خام نے ایک چیز پہ وقت ضائع کرنا ہے، تو وہ کتاب وہ پڑھتے ہیں جو مستند ہو، جو کسی جگہ پر استعمال کی جا سکتی ہے، جس کی بات میں وزن ہو۔ تو اللہ نے کہا کہ یہ بات تو ٹھیک ہے بھائی، ذالک الکتاب، اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، لا ریب فیہ۔ اور اس کے بعد پھر مومنوں کی نشانی ہے، جیسے ایمان بالغیب، اقامت صلاۃ، انفاق فی سبیل اللہ، کتابوں پر ایمان لانا اور آخرت پر ایمان لانا۔ اور پھر اس کے آگے کی جو آیات تھی، ان نشانیوں کے بارے میں فرمایا کہ جن کے اندر یہ نشانیاں پائی جاتی ہیں ان کا ایمان جو ہے وہ مصدق ہے، اس کی ایمان کی تصدیق کی ہے۔ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، اور فلاح کی خوشخبری ہے۔ پھر کفار کو ڈرانا جو ہے وہ بے سود قرار دیا ہے، فرمایا کہ ان کو ڈرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، لا یؤمنون، ایمان نہیں لائیں گے۔ پھر کفار کے دلوں پر مہر کی بات کی، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، اور فرمایا کہ ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے، ان کی آنکھوں، ان کے کان بند ہو چکی ہیں، اب یہ حق نہیں سن سکتے، تو اس لیے ان کو ایمان ابھی ان چیزوں کی دعوت دینا بھی کسی طرح سے ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہے۔ تو میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جو چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی، اس میں جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، باقی ہلکی پھلکی اگر کسی طرح کی کوئی غلطی کوتاہی ہو، میں اللہ رب العالمین کے حضور معافی مانگتا ہوں، اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر کہیں پر کسی طرح کی کوئی چیز خطا ہو گئی ہو تو آپ اس کو درگزر کریں، چھوڑیں، اور میں اللہ رب العالمین کے ہاں بھی یہ معافی کا طلبگار ہوں اگر کسی طرح کی کوئی بھول چوک ہو گئی ہے۔ مزید قرآن مجید کو کسی بھی طرح سے بیان کر لیا جائے لیکن حقیقتاً اس کا جو ہے وہ حق ادا نہیں کیا جا سکتا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس چیز سے مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ لوگ اسی طرح کی مزید جو ہے ان لیکچرز کو مزید سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارا جو چینل فہم اسلام ہے اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں، تاکہ جو نوٹیفیکیشن ہے جیسے ویڈیو ہمارے چینل پر آئے گی آپ کو نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔ اور ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ روزانہ کی بنیاد پر بغیر کسی تعطل کے ان ویڈیوز کو آپ لوگوں تک پہنچایا جائے۔ آپ لوگ اپنے لیے، میرے لیے، اپنے والدین، میرے والدین کے لیے دعا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام انسانوں کے لیے اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہمارے اوپر اپنی رحمتوں کے سائے تا دیر سلامت رکھے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔